बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल, 5वां पर्चे में मीर तकी मीर के बारे में हम बात कर रहे हैं, जो उनका खुसूसी मुतालिया है। इसमें मीर के 3 अदद सवालात पहले पेश किए जा चुके हैं। अब हम उनका जो सूफियाना अनासिर है उसका जायज़ा लेंगे। उनकी शायरी में सवाल आप सुन लीजिए। कलाम मीर में फ़िक्री और सूफियाना अनासिर की निशानदही कीजिए। आपसे ये सवाल पूछा गया है। जवाब आपका इस तरह से होगा कि इंसान का वजूद मादी भी है और रूहानी भी। मादी वजूद कश्फ है, वो ज़मीन की तरफ खींचता है, और जबकि रूहानी ताकत जो है वो ऊपर की तरफ उठाती है। और ये कशमकश इंसान को मुस्तरिब रखती है। इस इंसान को जब कि उसे ये एहसास पैदा हो जाए कि वो महज मादी वजूद का मालिक नहीं, उसके अंदर एक और चीज़ भी है जो रूह कहलाती है। जब तक कशमकश बाकी रहती है, यानी हवस अपनी जानब खींचती है और इसार का जज्बा अपनी तरफ खींचता है। मादी वजूद का मालिक इंसान सिर्फ अपने मादे से काम नहीं लेता, बल्कि रूह से भी उसे काम लेना पड़ता है। खुद परस्ती लुभाती है, याद अल्लाह सजदे पर मजबूर करती है। ये सब इस वक्त तक होता है जब तक आदमी ज़िंदा रहता है। लेकिन ये कैफियत बड़ी अजाब और मुस्तरिब होती है जब इंसान को इस बात का एहसास नहीं होता कि उसे हर चीज़ वो समझ सोच कर करनी है इस दुनिया में। और हम इसका जो मीर का तसव्वुफ़ का फ़लसफ़ा है, उसको हम इस तरह से देखेंगे कि तसव्वुफ़ का ताल्लुक़ जो है ना, वो मीर इस इसरार और रमूज़ को पेश करने में कभी भी बहुत ज़्यादा पेश नहीं रहे। उन्होंने इस ख़याल को जगह तो दी है, अपने शायरी में जगह जगह ये बताया है कि ये सारा आलिम, ये कुल कायनात ज़ात बारी के मज़हर हैं। ज़र्रे ज़र्रे में उनका नूरे ज़हूर है, हर गुल बूटे में उसका हुस्न जलवा आ रहा है, और कायनात के तमाम मज़ाहिर दर हकीकत एक पर्दा हैं जिसके पीछे एक ऐसा हुस्न अक्स आ रहा है जो लामहदूद है। गुलशने दहर में इसका जलवा है, और इस जलवे ने गुलो फूल को पर्दा सा बना रखा है। कहते हैं जलवा है इसी का सब, गुलशन में ज़माने के गुल फूल को है इनने पर्दा सा बना रखा है। अक्सर सूफिया इकराम नज़रिया इबादतुल वजूद के हामी नज़र आते हैं। मीर भी सूफिया की पैरवी करते हुए नज़र आते हैं। उन्हें कायनात की हर चीज़ में ज़ात बारी ताला का जलवा नज़र आता है, और ये समझते हैं कि ये दुनिया ही जलवा की दुनिया ही जो है वो उसका जलवा रंगीनी सारी कायनात का निज़ाम उसके दम से ही कायम है, जो कि अल्लाह ताला की ज़ात है। इंसान इसकी वजह से इंसान है। ज़िंदगी की हर शय में जो तरतीब और जो एक नज़्म और ज़ब्त है, उसका सबब भी यही है। इनके ख़्याल में इंसान का मकसद इस ज़ात से लगाव, इसके हुस्न से दिलचस्पी, उसके साथ वालहाना निस्बत है, जिसको इश्क़ हकीकी कहते हैं। चुनाचे इनके कलाम में बेशुमार ऐसे इशार मिलते हैं जिनमें इश्क़ हकीकी का ज़िक्र पाया जाता है। कहते हैं दर्द है खुद ही खुद दवा है इश्क़, शेख क्या जाने तू कि क्या है इश्क़। मीर के नज़दीक दुनिया से दिल का लगाना गलत है, और यहाँ की दौलत पर नाज करना हमाकत है, क्योंकि इस कारगाह शीशा गरी में ज़िंदा रहने का राज सिर्फ ये है कि आदमी सांस भी आहिस्ता ले, कदम भी एहतियात से रखे, क्योंकि इस मोहलत कम में एक लम्हा भी ऐश का मुयस्सर नहीं, इसलिए आरज़ू पैदा करना ही फजूल है। ये सारी बातें वो इंसान को समझाने के लिए कह रहे हैं कि सब्ज़ होती ही नहीं ये सरज़मीं, तुख्म ख्वाहिश दिल रही में तू बोता है क्या। लेकिन ये कैफियत मुस्तकिल है। मीर बुलंदी और पस्ती और फ़लसफ़ियाना पर नज़र डालते हैं और कलंदराना बात करने के कायल हैं। अब पस्त बुलंद एक है जो नक्श कदम या पामाल हुआ खूब तो हमवार हुआ मैं। वो किसी के अरूज पर हसद नहीं करते, किसी के पस्ती को हकारत की नज़र से भी नहीं देखते। वो अपनी हालत पर काने हैं,
اور خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ گو توجہ سے زمانے کی جہاں میں مجھ کو جاہو ثروت کا میسر کوئی سامان نہ ہوا، شکر صد شکر کہ میں ذلت و خواری کے سبب کسی عنوان میں بھی ہم چشم عزیزاں نہ ہوا۔ میر کا فلسفہ آخرت کا ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں اس میں۔ میر کے نزدیک فنا بقا کا دباچہ ہے، اس لیے نیستی ان کے عین مقصود اور منتہائے آرزو ہے۔ میر حیات جاوداں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر۔ تصوف میں سالک کے لیے جو مقامات مقرر ہیں ان میں ایک فنا بھی ہے۔ جب جسم فنا ہوتا ہے تو روح ذات میں جا کر مل جائے گی۔ اس لیے موت بھی ترقی کے ایک منزل سے میر فرماتے ہیں کہ لذت سے نہیں خالی جانوں کا کھپا جانا، کب خضر و مسیحا نے مرنے کا مزہ جانا۔ جبر و قدر کے بھی وہ حامی ہیں۔ یہ سارے ان کے صوفیانہ خیالات ہیں جن کا ذکر اس میں کیا جا رہا ہے، جس کو آپ دھیان سے سنیے گا۔ میر کا اصلی رجحان میر کی طرف معلوم ہوتا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ انسان خود مختار نہیں ہے، کوئی اور قوت ہے جو اس سے کام لے رہی ہے۔ یہاں کے سپید و سیاہ میں ہم کو دہل جو ہے سو اتنا ہے، رات کو رو رو صبح کیا اور دن کو جوں تو شام کیا۔ پھر فرماتے ہیں کہ صوفیہ اکرام کہ ہاں سادگی، خلوص، سچائی کے عناصر دکھائی دیتے ہیں، اسی طرح میر کے ہاں شاعری میں بھی سادگی، خلوص اور سچائی کے عناصر دکھائی دیتے ہیں۔ میر اپنے فن سے مخلص ہیں، انہوں نے انتہائی سچائی سے اپنے قلبی وارداتوں، تجربات، احساسات کو شاعری کے قلب میں ڈالا ہے۔ انہوں نے تصنع اور بناوٹ سے کام نہیں لیا، انہوں نے اپنے درد و غم، نالہ و فغاں اور قلبی تجربات کو آفاقی بنا دیا ہے۔ مجھ کو شاعر کہو میر کے صاحب میں نے، درد و غم کتنے کیے جمع تو دیوان کیا۔ میر جتنے اپنی زندگی میں منہ پھٹ اور بے باک تھے، وہ اپنی شاعری میں بھی اسی طرح نظر آتے ہیں۔ وہ بے تکلف انداز میں شاعری کرتے ہیں، ان کے کلام میں تخیل کی رفت نہیں اور نہ انہوں نے معنی آفرینی سے کام لیا ہے۔ وہ ایک ایسے شاعر ہیں جو عوام و خاص دونوں کے پسندیدہ ہیں، اور یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ عوام کے شاعر ہیں۔ ان کے کلام کو سمجھنے کے لیے تشریحات کی ضرورت نہیں ہے، اور جو کچھ کہنا چاہتے ہیں بے دھڑک کہہ دیتے ہیں۔ نہ رکھتی ان کو جو اشعار جو انہوں نے اس سلسلے میں کہے وہ ان میں ایک بتاتی ہوں۔ قدر رکھتی نہ تھی متاع دل، سارے عالم میں دکھا لایا، دل مجھے اس گلی میں لے جا کر اور بھی خاک میں ملا لایا، ابتدا ہی میں مر گئے سب یار، عشق کی کون انتہا لایا، اب تو جاتے ہیں بت کدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔ اب ڈاکٹر عبادت بریلوی ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں وہ بھی ذرا سن لیں۔ ان کا مزاج صوفیانہ ہے، اسی لیے حیات و کائنات کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں ایک صوفی جو نقطۂ نظر رکھتا ہے وہ میر کا بھی ہے۔ زندگی اور انسانیت کے متعلق جو ایک سچا صوفی سوچتا ہے یا سوچ سکتا ہے، اس کو میر صحیح سمجھتے ہیں، چنانچہ اس کی وضاحت سے ان کے کلام میں خاصی تفصیل ملتی ہے۔ ڈاکٹر عبادت بریلوی میر تقی میر کے کلام کے بارے میں جو انہوں نے کہا ہے وہی یہ بیان کیا ہے۔ میر بظاہر اہل حال نہ تھے، لیکن وہ صوفیاء کی صحبتوں سے فیض یاب ہوئے تھے، ان کا اثر ان کے کلام میں بھی نظر آتا ہے۔ ان کے فنکارانہ صلاحیتیں غیر معمولی تھیں، اس لیے انہوں نے متصوفانہ حقائق کا معرف کا بھی خوبی کے ساتھ آب و رنگ شاعری میں سمو کر پیش کیا ہے، اور دل اور نظر جذب ہو کر رہ جاتے ہیں۔ آنکھوں ہی میں رہے جو دل سے نہ گئے ہو، حیران ہوں یہ شوخی آئی تمہیں کہاں سے۔ میر کی جو شاعری تھی اس میں صوفیانہ جو اثر تھا وہ دکھایا، اور یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ میر کو صوفی شاعر تو کہا نہیں جاتا، وہ تو صوفی شاعر تھے نہیں، لیکن صوفیانہ اثر ان کی شاعری میں موجود ہے، جو ان حقائق کی وجہ سے آپ کو پتہ چل جائے گا جو آپ اس کو سنیں گے۔ تو لہٰذا اس کو شیئر کیجئے، لنک کیجئے اور آپ سبسکرائب کیجئے تاکہ دوسرے بچوں کو بھی اس کا کچھ فائدہ ہو اور آپ کو آنے والی ویڈیو کا فائدہ ہو، جس میں
آپ کو میر کے جو کلام ہے اس کے کچھ فنی اور اسلوبیاتی عناصر بیان کیے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک ہم شروع کریں گے، اور شکریہ، السلام علیکم۔